کہ گر یہ حسرت ہے, گر یہ حسرت ہے کہ حیدر کا ولی ہو کوئی. گر یہ حسرت ہے کہ حیدر کا ولی ہو کوئی, تم عرب جا کے کرائے پہ خدا کا گھر لو. گر یہ حسرت ہے کہ حیدر سا ولی ہو کوئی, تم عرب جا کے کرائے پہ خدا کا گھر لو. شیر جی خانہ کعبہ میں تو گھسنا ہے محال, ایک بچہ کسی مسجد ہی میں زیادہ کیا. گر یہ حسرت ہے کہ حیدر سا ولی ہو کوئی, تم عرب جا کے کرائے پہ خدا کا گھر لو. شیخ جی خانہ کعبہ میں تو گھسنا ہے محال, ایک بچہ کسی مسجد ہی میں پیدا کر لو. ایک بچہ کسی مسجد ہی میں پیدا کر لو. مرادہ فرمائیے. دیکھیے نہیں نہیں نیا تقسم سنے آپ حضرات جہاں آواں ہیں. مرادہ فرمائیے کہ ہوئی تاریخ میں جتنی بھی جنگیں دور احمد میں, شجاعت پر تھا جن کو ناز, وہ سب مرد مارے ہیں. عداوت اس لیے رکھتے ہیں دشمن قوم سے اپنی, علی کی تیر نے چن چن کے دہشت گرد مارے. چن چن کے دہشت گرد مارے ہیں. اب یہ دو قطعہ ہمارا فرمائیے کہ کہا نسیری سے میں نے کلام پاک تو پڑھ, کہا نسیری سے میں نے کلام پاک تو پڑھ, خدا کے بعد محمد کا نام ہوتا ہے. اور نسیری بولا کہ تم جاؤ اپنا کام کرو, نسیریوں میں تکیا ہرارا. خدا کے بعد محمد کا نام ہوتا ہے. نسیری بولا کہ تم جاؤ اپنا کام کرو, نسیریوں میں تکیا حرام ہوتا ہے. نسیریوں میں تکیا حرام ہوتا ہے اور سخی کے نام سے مشہور ہو گئے ہیں فقیر. سخی کے نام سے مشہور ہو گئے ہیں فقیر, جو کام آقا کا تھا کر دیا غلاموں نے. اور بتا رہا ہے یہ ہم کو حسن کا دستر خان, نمک کی جاج نہ رکھتی جب خراب ہو گیا. یہ تن فیرور فیرور جگر محافظ میں ملاحظہ فرمائیے کہ جہالتوں کو مٹانا بہت ضروری ہے, اور جہالتوں کو مٹانا بہت ضروری ہے. اور یہ جشن کیا ہے بتانا, یہ جشن کیا ہے
बताना बहुत जरूरी है। और जवान हो गए मजहब की नजर के बच्चे, अली को फिर से बुलाना बहुत जवान हो गए मजहब की नजर के बच्चे, अली को फिर से बुलाना बहुत जरूरी है। और वहाबियों के हर एक घर के सामने तुमको इमाम बाड़ा बनाना बहुत जरूरी है। और उभर रहे हैं हजारों जदीद दुनिया में इमाम वक्त का आना।